لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قران کریم میں اللہ رب العزت نے جہاں انبیاء اور صلحاء اولیاء کے ساتھ محبت کرنے کا حکم دیا ہے، ان کی اطاعت کرنے کا حکم دیا ہے، وہاں اللہ اور اللہ کے دین کے دشمن بطور خاص یہود و نصارہ سے دور رہنے اور بچنے کا حکم دیا ہے. اور حدیث پاک میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اس حد تک اجتناب اور دور رہنے کی ترغیب دی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم، کہ جو شخص جس قوم کے ساتھ مشابہت اختیار کرتا ہے یہ اس کا شمار انہی میں سے ہوگا، یعنی قیامت کے دن اس صف میں کھڑا ہوگا جن کے ساتھ مشابہت اختیار کرتا ہے. میں نے یہ آیت اور حدیث مبارک پیش اس غرض سے کی ہے کہ ہمارے ہاں ابھی دو دن بعد 1 اپریل آنے والا ہے، اور اس موقع پر اپریل فول یا اپریل فول کے نام سے ایک قبیح اور گندی رسم چل رہی ہے. یہ دراصل نصارہ نے بطور خوشی کے ایک دن منایا اور اس کو بطور رسم آگے چلا دیا گیا. ہمارا بہت بڑی دنیا میں ایک بہت بڑا طبقہ مسلمانوں کا ایسا ہے کہ جس کو اس جس کے پس منظر کا علم نہیں ہے، اور وہ بیچارے اس دن مختلف قسم کی حرکتیں کرتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں اور ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے ہیں، اور اس کو اپریل فول کے نام سے منایا جاتا ہے. میں دنیا بھر کے اپنے مسلمان دوست بھائی بزرگ اپنی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں سے گزارش کروں گا، ہمیں اس دن کو منانے کی بجائے اس دن کے منانے والوں کو سمجھانا چاہیے اور اس رسم قبیح سے بچنا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق جو شخص جس قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے قیامت کے دن انہی میں سے اٹھائے گا، کہیں اللہ نہ کرے یہ رسم منانے کی وجہ سے اور اس دن میں اس گندی رسم میں شرکت کی وجہ سے ہمارا روز معاشر شمار ان کے ساتھ ہو. اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اور ہر موقع پہ ہم مسلمانوں کو اسلام، شریعت، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا خیال کرنا چاہیے اور ہر اس رسم سے بچیں جس سے کفر اور بدعت کو تقویت پہنچتی ہو، اسلام اور سنت کا نقصان ہوتا ہو. 1 اپریل فول کی جو رسم ہے جہاں اس میں کفار کے ساتھ تشبہ ہے، کفار کے ساتھ مشابہت ہے، اس کے اندر کئی اور قباحے اور کئی اور گناہ بھی شامل ہو جاتے ہیں. مثلا جھوٹ بولنا مستقل گناہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا آیت المنافق 3، منافق کی 3 نشانیاں ہیں. ان میں سے ایک نشانی یہ ہے اذا حدث کذب، جب کافر مسلمان منافق بولتا ہے تو جھوٹی بات کرتا ہے، تو ہم جھوٹ بول کر خود کو منافقین کے زمرے میں شمار نہ کریں. پھر اس موقع پہ ایک مسلمان دوسرے کا گویا تمسخر اور مذاق اڑاتا ہے، اور قرآن کریم نے اس سے منع کیا ہے کہ کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کا تمسخر اور مذاق مت اڑائے. پھر اس موقع پر دھوکہ دیا جاتا ہے، اور دھوکہ دینا مستقل ایک گناہ ہے جس سے شریعت نے بہت زیادہ روکا اور منع کیا گیا ہے. پھر اس موقع پر دھوکے کا الگ گناہ، جھوٹ کا الگ گناہ، کفار کے ساتھ مشابہت کا الگ گناہ، اور کفر کی رسم کی تقویت کا الگ گناہ ہے. اور جس دن مسلمانوں کے ساتھ مذاق کیا گیا اس دن کو خوشی کے طور پہ منا کے
ہم گویا کہ مسلمانوں کے اس تاریخی موقع پر جو کہ افسوس کا دن تھا، خوشی کا اظہار کرنا، یہ گویا اسلام اور مسلمانوں کے زخموں پر ایک نمک چھڑکنے والی بات ہے جو مستقل گناہ ہے۔ اس لیے ہمیں ان قباحے کو ذہن میں رکھنا چاہیے اور ان چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے مسلمان کو اسلامی غیرت کا ثبوت دینا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو غیرت مند مسلمان بنائے۔